بھر میں ترقیاتی کاموں میں کرپشن کا بازار گرم. شہر بھر میں بنائے جانے والے سڑکوں میں ناقص مٹیریل کا استعمال جاری. انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی. اسسٹنٹ کمشنر کا موقف دینے سے انکار. ترقیاتی کاموں میں کرپشن کا بازار گرم ہے. شہر بھر میں بنائی جانے والی سڑکوں میں ناقص مٹیریل کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے اور روڈز کی مرمت میں دل کھول کر کرپشن کی جا رہی ہے. اسسٹنٹ کمشنر شیخ طاہر کے تعینات ہوتے ہی شہر میں جاری ترقیاتی کاموں میں کرپشن کے ناقص مٹیریل استعمال کیا جانے لگا. وائس چیئرمین بلدیہ کے اپنے حلقہ میں بننے والا روڈ جو اسسٹنٹ کمشنر اور چیئرمین بلدیہ کی زیر نگرانی بنایا گیا تھا, اس روڈ کی مرمت میں تو کرپشن کی اس قدر انتہا کر دی گئی کہ ابھی روڈ تیار ہوئے ایک دن ہی ہوا تھا اور اس کی مرمت میں تارکول کا استعمال ہی نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے روڈ پر بچھائی جانے والی بجری اکٹھی ہونا شروع ہو گئی. اس تمام تر صورتحال پر انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی. جب اسی حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر کا موقف جاننے کے لیے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے اپنا موقف دینے سے انکار کر دیا.